अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, परवेज़ ज़मान आपको अपने चैनल पे खुश आमदीद कहता है। व्यूअर्स, 24 करोड़ आवाम पर मुश्तमिल ये मुल्क पाकिस्तान और दुनिया की 5वीं बड़ी पॉपुलेशन इतनी बंजर है कि सिवाय एक दो ख़ानदानों के हमें कोई इंटेलेक्चुअल यहाँ पर ना मिल सकता है और ना ही कोई अच्छा मैनेजर मिल सकता है और ना ही हमें कोई अच्छा हुक्मरान और लीडर दस्तयाब हो सका है। इतनी बंजर हो चुकी है ये सरजमीन पाकिस्तान कि यहाँ पर आ जाके हमें फैसलाबाद के क्लॉक टावर की तरह जहाँ से भी घूम फिर के आए आगे वो क्लॉक टावर ही हमें नज़र आता है। हमें सिर्फ और सिर्फ दो ख़ानदान ही नज़र आते हैं, एक शरीफ ख़ानदान और एक जरदारी ख़ानदान। इनके अलावा ना तो कोई अच्छा हुक्मरान है और ना ही कोई अच्छा मैनेजर है। तो मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ आपको मैं कि पाकिस्तान की बग़ैर मैंडेट के, जिसके पास ना कोई इखलाकी मैंडेट है ना ही जिसके पास कोई अवामी मैंडेट है, 15 सीटों वाली वफाकी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग की अकलौती इंटेलेक्चुअल मरीम नवाज शरीफ ने पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के चीफ एडमिनिस्ट्रेटर, चीफ एग्जीक्यूटिव, चीफ मिनिस्टर का ओहदा संभाल लिया है और हल्फ उठा लिया है। मुबारक हो आप सबको हिंदा के चीफ मिनिस्टर बनने पर, और आने वाले चंद दिनों में आप एक और बड़ी अजीम व शान शख्सियत, एक अजीम मैनेजर, एक दुनिया की सबसे इंटेलेक्चुअल और सबसे काबिल और पाकिस्तान के सबसे मुस्तनद हुक्मरान को देखेंगे हुकूमती कुर्सी पर बराजमान होते हुए। डिस्पाइट ऑफ दिस ऑल कि उनके पास सिर्फ और सिर्फ 15 सीटें हैं वफाक के अंदर जो जेन्युइन मेरिट पर हैं, बाकी सब की सब छीनी गई हैं, बाकी सब के साथ सब चोरी की गई हैं, चोरी किया हुआ मैंडेट है और उस मैंडेट के साथ ये दोनों ख़ानदान हम पर हुकूमत करने जा रहे हैं। और इस महीने के आखिर पर जब वज़ारत उज़्मा का मनसब संभाल चुकेंगे जनाब मोहतरम व मुकर्रम शहबाज शरीफ साहब, तो उसके बाद आपको एक और हंसता मुस्कुराता हुआ, दांत निकालता हुआ इस निज़ाम पर, इस निज़ाम को चिढ़ाता हुआ चेहरा सदारत की कुर्सी पर बराजमान होता हुआ नजर आएगा जनाब मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब का। तो क्या खूबसूरती है हमारे सिस्टम की कि आज आके हमारे सिर्फ ये दो ही ख़ानदान मिले हैं, ये दो ही घर मिले हैं, ये दो ही फैमिलीज मिली हैं। ना तो यहाँ पर हमारी माओ ने कोई ऐसे इंटेलेक्चुअल पैदा किए हैं और ना ही कोई अच्छे मैनेजर पैदा किए हैं और ना ही अच्छे कोई हुक्मरान और लीडर पैदा किए हैं सिवाय इन दो शख्सियात के और इन दो ख़ानदानों के। कभी बाप वज़ीर आज़म, कभी भाई वज़ीर आज़म, कभी बेटा वज़ीर आला, कभी बेटी वज़ीर आला, कभी बेटा वज़ीर आज़म का कैंडिडेट, कभी खुद सदर, अन्ना वनडे रेवड़ियाँ मुड़ मुड़ अपने आनों। ये वही सिस्टम है कि इसमें आज जाके सिर्फ ये दो लोग, दो ख़ानदान, दो अफराद ही हमारे पास हमारा वर्सा है, हमारा कीमती असासा है। लेकिन व्यूअर्स, मैं एक बात आपसे करना चाहता हूँ, ना तो दो ख़ानदानी निज़ाम को इतना बुरा तजर्बा है दुनिया में, ना दो पार्टी सिस्टम को इतना बुरा तजर्बा है। अमेरिका में अगर आप देखें तो दो पार्टी सिस्टम है, लेकिन वो ग्रास रूट लेवल से अपने कैंडिडेट्स को इलेक्ट करवा के लाते हैं और फिर वो सदारती इलेक्शन कॉन्टेस्ट करवाते हैं। कभी भी वहाँ पर रिगिंग का इल्ज़ाम नहीं आया सिवाय डोनाल्ड ट्रंप के कि उसके दौर में रशिया पर यह इल्ज़ाम लगाया गया था कि उसने ऑनलाइन तरीके से उनके इंतखाबी सिस्टम को हैक किया है। तो कोई वाज़े उस पर भी ये इल्ज़ाम साबित नहीं हो सका है। बरतानिया में भी दो पार्टी सिस्टम है, लेकिन वहाँ पर भी आप देखेंगे कभी भी धांधली का इल्ज़ाम किसी पर नहीं आया है। और आज वहाँ पर हिंदुस्तानी नज़ाद एक कम्युनिटी का शख्स वजीर आज़म है बरतानिया का, एक तारीख रकम हुई है वहाँ पर। दो कौमी नज़रिए से शुरू होने वाली तारीख पाकिस्तान दो पार्टी सिस्टम से चलती चलती दो ख़ानदानी निज़ाम पर आकर रुक गई है। एक बहुत इंपॉर्टेंट मैंने पॉइंट आपके सामने रखा है। दो कौमी नज़रिया जिसको इंदिरा गांधी ने कह दिया था कि मैंने दफन कर दिया 71 के बाद जब बांग्लादेश की सेपरेशन हुई थी, और उसके बाद दो पार्टी सिस्टम हमारे सामने वजूद में आया, नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और यही रोटेट करते रहे बार बार हमारे सामने आके और हुकूमत करते रहे। अब उस दो पार्टी सिस्टम्स की कोख से जन्म लेने वाला ये दो ख़ानदानी निज़ाम, जरदारी ख़ानदान और शरीफ ख़ानदान, यही हमारा असासा रह गए हैं, यही हमारा कीमती एक वर्सा हमारे पास है, हमारे एसेट हैं, और यही हमारे पास इंटेलेक्चुअल बचे हैं। ना तो पूरे मुल्क पाकिस्तान में ऐसा कोई इंटेलेक्चुअल है जो मुल्क को चला सके, जो मुल्क के निज़ाम को चला सके, और ना ही ऐसा कोई हमारे पास एक्सपर्ट्स की, ना ही हमारे पास ऐसी कोई टीम है सिवाय इनके कि जो हमारे मुल्क में लीडरशिप की जिसके पास क्वालिटीज़ हों और मुल्क को आगे लेके जा सके। सऊदी अरब में भी दो ख़ानदानी निज़ाम है, एक इब्ने सऊद है, आले सऊद है, और एक आले अब्दुल वहाब है। ये 1924 से तकरीबन जो सऊदी अरब की बागडोर है इन दोनों ख़ानदानों के हाथ में है, लेकिन कभी भी कोई कॉन्फ्लिक्ट या एक दूसरे के दायरा कार में, उन्होंने दायरा इख्तियार में कभी मुदाखलत नहीं की है। आले सऊद के पास
حکومتی انتظامات ہیں اور آل وہاب کے پاس مذہبی معاملات ہیں، لیکن کبھی بھی وہاں پر شکوہ نہیں ہوا ہے، شکایت نہیں ہوئی ہے، کیونکہ وہاں کے عوام خوشحال ہے، وہاں پر ڈلیور کیا جاتا ہے عوام کو۔ یہاں پر میں ایک آپ کو حکایت کوٹ کرتا چلوں، باتیں تو کافی ساری آپ کے ساتھ کرنے والی ہیں۔ جاوید چودھری صاحب نے بھی کہا ہے پچھلے دنوں کہ پی ٹی آئی کو وہی بدتمیز اور گالی گلوچ اور لڑائی جھگڑے والی پارٹی کا ہے، اس کا بھی جواب میں نے دینا ہے۔ اگر ٹائم ہوا تو اس میں ضرور دوں گا، لیکن اگر ٹائم نہ بچ سکا تو نیکسٹ ولاگ میں اسپیشلی کروں گا ہی اس پر۔ اور غریدہ فاروقی نے بھی موروثیت کی سیاست کو صحیح اور درست قرار دیا ہے، اس پر بھی، اس کو بھی میں ولاگ میں شامل کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن میں ذرا یہ حکایت آپ کے سامنے رکھ لوں کہ 3 بادشاہوں کے درمیان میں یہ شرط لگ گئی کہ کون اچھا حکمران ہے، اس کا فیصلہ ہونا تھا۔ میں ذرا اس کو اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے بیان کروں گا۔ اس کا فیصلہ ہونا تھا 1 سال کے بعد۔ جب 1 سال پورا ہوا تو مبصرین اور منصفین کی ٹیم تشکیل دی گئی اور انہوں نے فیصلہ کرنا تھا کہ اچھا حکمران کون ہے۔ وہ منصفین، وہ جو بیرونی انہوں نے جج مقرر کیے تھے، وہ گئے ایک ملک میں، پہلے ملک میں، وہاں پر دیکھا بڑے عالیشان محلات ہیں، بڑی اچھی اچھی سڑکیں ہیں، بڑے باغات ہیں، بڑے حوض اور تالاب بنے ہوئے ہیں، بہت کھیلوں کے میدان ہیں، بڑی انفراسٹرکچر بہت زیادہ ویل ڈیولپڈ ہے، بڑی تعریف کی انہوں نے۔ اب دوسرے ملک میں گئے تو وہاں پر بھی انہوں نے دیکھا کہ بہت عالی شان محلات اور بنگلے اور باغات اور بڑی اچھی نہریں اور دریا اور سارا کچھ وہاں پر انہوں نے دیکھا اور بہت تعریف کی اور دل میں وہ بہت زیادہ خوش ہوئے۔ جب تیسرے ملک میں گئے تو وہاں پر انہوں نے دیکھا کہ کوئی عالی شان محل نہیں ہے، کوئی باغات نہیں ہے، نہ کوئی تالاب ہے، نہ کوئی گراؤنڈ ہے، نہ کوئی اچھی سڑکیں ہیں، کوئی اتنا اچھا انفراسٹرکچر نہیں ہے۔ لیکن انہوں نے، جیوری نے جب فیصلہ کیا تو انہوں نے کہا کہ یہ جو تیسرا ملک ہے نا، جس میں کوئی اچھے محلات نہیں ہیں، جس میں سڑکیں نہیں ہیں، جس میں حوض نہیں ہے، جس میں تالاب نہیں ہے، جس میں نہریں نہیں ہیں، جس میں باغ و باغیچے نہیں ہیں، جس میں خوبصورتیاں نہیں ہیں، جس میں سڑکیں نہیں ہیں، یہ سب سے اچھا بادشاہ ہے، اور اس کو انہوں نے ونر قرار دے دیا۔ اب جب ریزن پوچھی گئی تو انہوں نے کہا کہ جب ہم پہلے ملک میں گئے ہیں، محلات تو ہمیں نظر آئے ہیں، وہاں پر باغات بھی ہمیں نظر آئے ہیں، وہاں پر خوبصورتی بھی نظر آئی ہے، انفراسٹرکچر کی ڈیولپمنٹ بھی ہمیں، آج کی ٹرم میں انفراسٹرکچر کہہ رہا ہوں، حکایات کی پرانے دور میں تو اس کو ذرا کسی شاید اور نام سے یاد کرتے ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اس قسم کی چیزیں بڑی نظر آئی ہیں، بہت خوبصورت ملک ہے، لیکن عوام کے چہروں پر جو ہمیں مایوسی ہے نا، وہ ہمیں جھلکتی ہوئی نظر آئی ہے۔ عوام میں خوشحالی نہیں تھی، عوام مایوس تھے، عوام سے جب پوچھا گیا تو وہ خوش نہیں تھے۔ جب ہم دوسرے ملک میں گئے ہیں تو وہاں پر بھی ایسا ہی کچھ ہمیں نظر آیا کہ وہاں پر بھی چیزیں بہت اچھی تھی، باغات تھے، محلات تھے، اچھی سڑکیں تھیں، بڑے کھلے میدان بنائے گئے تھے، بڑا خوبصورت ملک بنایا گیا تھا، لیکن وہاں پر بھی عوام کے چہرے پر ہمیں سکون، طمانت، خوشی اور مسرت نظر نہیں آئی۔ جب ہم نے عوام سے سوال کیا ہے تو وہ اپنے حکمران سے خوش نہیں تھے، وہ غربت میں زندگی گزار رہے تھے، عوام غریب تھے، جبکہ ملک کا جو سٹرکچر ہے وہ بہت زیادہ امیر تھا۔ جب ہم تیسرے ملک میں گئے ہیں تو وہاں پر سڑکیں ہمیں نظر نہیں آئیں، وہاں محلات ہمیں نظر نہیں آئے، وہاں باغات ہمیں نظر نہیں آئے، لیکن عوام کے چہرے پر طمانت، خوشی اور مسرت اور اطمینان ہمیں نظر آیا ہے۔ عوام سے جب ہم نے سوال کیا ہے تو انہوں نے کہا کہ ہم اپنے حکمران سے بہت زیادہ خوش ہیں، اور وہ انصاف بھی ہمیں فراہم کرتا ہے، وہ ہمیں روزگار بھی ہمیں فراہم کرتا ہے، وہ غرباء کا بھی خیال کرتا ہے، وہ مساکین کا بھی خیال کرتا ہے، وہ یتیماں کا بھی خیال کرتا ہے، اور وہ راہگیروں کا بھی خیال کرتا ہے۔ یہاں پر سرائے تو بنائی گئی ہیں لیکن بہت بڑے بڑے محلات نہیں بنائے گئے ہیں، جہاں پر غریبوں کے لیے غریب خانے اور ان کو کھانے پینے کا تو انتظام کیا گیا ہے، لیکن باغات نہیں بنائے گئے ہیں، تو اس لیے ہم نے اس کو ونر قرار دیا ہے۔ آج پاکستان کی حالت انہی محلات والے ملکوں کی طرح ہے، جہاں پر موٹر ویز تو بنا دیے گئے ہیں، جہاں ایٹم بم بھی بنا دیا گیا ہے، یہاں پر بہت بڑے بڑے فیکٹریز بھی لگی، بڑے بڑے حکمرانوں نے اپنے بڑی بڑی جاگیریں بھی بنا رہی ہیں، لیکن عوام کے چہرے پر آپ کو طمانت، خوشی، مسرت اور اطمینان نظر نہیں آئے گا۔ کیسے نیند آ جاتی ہے ان لوگوں کو جنہوں نے چھینا ہے مینڈیٹ عوام کا، عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا ہے، اور 15 سیٹوں والی محض جینون، سارے مبصرین یہ کہہ رہے ہیں، سارے تجزیہ نگار یہ کہہ رہے ہیں، سارے جو ڈاٹس ہیں، جب ڈاٹس ملائی جاتی ہیں تو رزلٹ یہی آتا ہے کہ محض 15 سیٹوں والی جماعت کو تقریباً 100 کے قریب سیٹیں دے کر اور ریزرو سیٹیں دے کر ان کو جتوا کر ہم پر حکمران بہرحال مسلط کیا گیا ہے۔ سوچنے کا مقام ہے کہ کیا پاکستانی سرزمین اتنی بنجر ہے کہ یہاں پر کوئی اور لیڈر نہیں ہے؟ کیا پاکستانی زمین، پاکستان کے عوام، پاکستان کے مخلوق انسان نہیں ہے، حیوان ہے، ڈنگر ہے؟ اور کیا یہ وہ بات درست ہے کہ عمران خان جو کہتا تھا کہ ہم کو بھیڑ بکریاں ہیں جو ہمیں
آپ جس طرف چاہیں گے ہمیں ہاں کا لے جائیں گے. تو بالکل عمران خان صاحب ہم بھیڑ بکریاں بن چکے ہیں آپ کے بعد. ہمارا اب کوئی یہاں پر پاکستان کا والی وارث نہیں رہا ہے. ہم سے ہمارا مینڈیٹ چھین لیا گیا ہے. ہم نے ووٹ کسی اور کو کیا ہے اور ہم پر حکمران کوئی اور مسلط ہو گئے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.